उफ सैम, मैं तुम्हें क्या बताऊं कि मैं कितनी खुश हूँ। ऐना की बात पर समीर ने मुस्कुराते हुए उसे देखा। क्यों, ऐसा क्या हो गया है? ऐना ने अपना मुंह फैलाकर समीर को देखा। भूल गए हो ना तुम, नेक्स्ट वीक बर्थडे है मेरा। समीर ने अपने माथे पर हाथ मारा। बिल्कुल नहीं भूला, भला भूल सकता हूँ मैं ये बात? ऐना ने अदा से मुस्कुराकर समीर को देखा। तो क्या गिफ्ट दोगे मुझे मेरी बर्थडे पर? तुम्हें क्या चाहिए? समीर के पूछने पर ऐना सोच में डूब गई। फिर मोबाइल निकाल कर कुछ सर्च करने लगी। ये कार, ऐना ने एक तस्वीर समीर के सामने करके कहा, जिसमें एक कार की तस्वीर थी जिसकी कीमत $10,000 थी। ऐना, ये क्या हो गया है सैम? ये इतनी महंगी कार नहीं है, अफोर्ड कर सकते हो तुम। और वैसे भी 2 साल के रिलेशनशिप में पहली मर्तबा मैंने तुमसे कुछ मांगा है और वो मुझे चाहिए। समीर ने गहरा सांस लिया, लेकिन अब वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुका था। इतने पैसों का इंतज़ाम वो कैसे करता? और अगर वो ऐना को मना कर देता तो वो ज़रूर उससे ब्रेकअप कर देती, जो समीर को गवारा नहीं था। वो ऐना को काफ़ी ज़्यादा पसंद करता था। ओके बेबी, मैं कुछ करूँगा। ऐना खुशी से चिल्लाकर समीर के गले लग गई और अपने होंठ इसके गाल पर रखे। लेकिन समीर यही सोच रहा था कि वो पैसों का इंतज़ाम कहाँ से करेगा। समीर का वो रवैया देखकर पारसा ने सारा दिन रो कर गुजारा था। नादिया बेगम की कही हर बात इसके जहन में घूम रही थी। क्या सच में इसकी किस्मत में यही लिखा था कि समीर भी इसे छोड़कर बेसहारा कर देगा? नहीं, वो ऐसा नहीं होने देगी, चाहे उसे कुछ भी करना पड़े। वो अपने शोहर का दिल अपनी तरफ माइल करके रहेगी। ये सोचकर उसने समीर को खुश रखने के तरीके सोचे, लेकिन वो समीर को समझ नहीं पा रही थी कि वो चाहता क्या है। फिर उसे ख्याल आया कि हो सकता है वो इसकी खिदमत से कभी ना कभी खुश हो ही जाए। उसने फिर से अपने दिल पर पत्थर रखा और उसके लिए शाम का खाना तैयार करने लगी। फिर कपड़े बदल कर सर पर दुपट्टा सलीके से सजाकर इसका इंतज़ार करने लगी। थोड़ी देर के बाद ही दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर पारसा ने निगाहें उठाकर समीर को देखा, जो काफ़ी थका हुआ लग रहा था। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, समीर ने आहिस्तगी से कहा और बाहर ही सोफ़े पर बैठ गया। खाना लगाऊं आपके लिए? समीर ने हाँ में सर हिलाया तो पारसा मुस्कुरा दी और खाना गर्म करके सलीके से ट्रे में सजा कर इसके सामने रखा। मुझे बस चिकन मिला था फ्रीज़र में, तो मैंने कढ़ाई बना दी। आपको जो पसंद है आप बाज़ार से ले आएगा, फिर जो कहेंगे बना दिया करूँगी। समीर हाँ में सर हिलाकर खाना खाने लगा, जो हद से ज़्यादा मज़े का था। लेकिन इसका दिमाग इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ ऐना की फरमाइश पर था। फिर एक आइडिया जहन में आने पर इसने पारसा की तरफ देखा। पारस सुनो। जी, पारसा ने दुपट्टा ठीक करते हुए पूछा। क्या तुम मेरा एक काम करोगी? पारसा ने हाँ में सर हिलाया तो समीर मुस्कुरा दिया। तुम बाबा से बात करो और उन्हें कहो कि हमें कुछ पैसों की ज़रूरत है, वो पैसे भिजवा दें। मैं? पारसा ने हैरत से आंखें बड़ी करके पूछा। हाँ तुम, क्योंकि मैं कहूँगा तो मुझसे 1000 सवाल पूछेंगे, लेकिन तुम्हें इनकार नहीं करेंगे वो। समीर की बात पर पारसा बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। लेकिन मैं कैसे मांगूँ उनसे? मैंने कभी कुछ नहीं मांगा उनसे। समीर ने अपना माथा सहलाया। प्लीज़ यार, मुझे ज़रूरत है, हेल्प करो मेरी। देखो, अगर तुम मेरे काम आओगी तो ही मैं समझूंगा ना कि तुम काम की बीवी हो। ये खाने पका कर तुम मुझे खुश नहीं कर सकती, तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी। सब बेचैनी से अपने हाथ मसलने लगी। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो कैसे वहाब साहब से पैसे मांगे। ठीक है, मैं करूँगी उनसे बात। समीर ने मुस्कुराकर पारसा को देखा और जल्दी से मोबाइल पर नंबर डायल करके उसकी जानिब बढ़ा दिया। लो, कर लो बात। पारसा ने कांपते हाथों से मोबाइल कान से लगाया। अस्सलामुअलैकुम समीर बेटा, कैसे हो? वहाब साहिब ने फ़ोन उठाते ही कहा। उनकी आवाज़ सुनकर पारस की घबराहट मज़ीद बढ़ गई थी।
میں ہوں ماموں۔ ارے پارس، کیسی ہو میرا بچہ؟ سب ٹھیک ہے نا؟ پارسا نے گھبرا کر سمیر کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ جی ماموں، سب ٹھیک ہے، وہ بس۔ پارسا پھر سے خاموش ہو گئی اور ماتھے پر آنے والا پسینہ صاف کرنے لگی۔ یہ کام بہت زیادہ مشکل تھا۔ ہاں بتاؤ پارس، کوئی کام تھا کیا؟ پارسا نے پھر سے گھبرا کر سمیر کو دیکھا، پھر بہت سوچ کر بولی، کچھ نہیں ماموں، بس آپ کا حال پوچھنا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں نا؟ سمیر نے دانت کچکا کر پارسا کو دیکھا اور اس کا غصہ دیکھ کر پارسا کافی ڈر گئی تھی۔ ہاں بیٹا، میں ٹھیک ہوں، بالکل تم فکر مت کرو۔ پارسا کی آنکھیں نم ہو چکی تھیں۔ ٹھیک ہے ماموں، میں سمیر کو کھانا دے لوں، پھر بات کروں گی آپ سے۔ اللہ حافظ۔ پارسا نے فون کاٹ کر سمیر کی طرف بڑھایا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ سوری سمیر، لیکن میں ان سے پیسے نہیں مانگ سکتی۔ سمیر غصے سے اٹھا اور میز پر پڑا کھانا ہاتھ مار کر فرش پر پھینک دیا۔ پارسا خوف سے اچھل کر کھڑی ہو گئی۔ پتہ تھا مجھے کہ تم میرے کسی کام نہیں آ سکتی۔ صحیح کہتی تھی ماما، تم میرے قابل ہی نہیں۔ سمیر کے غصے سے چلانے پر پارس سہم کر خود میں سمٹ گئی۔ نہیں سمیر، آپ جو کہیں گے میں کروں گی۔ آپ کو پیسے چاہئیں، آپ میرے یہ ٹاپس بیچ دیں، لیکن میں ماموں سے پیسے نہیں مانگ سکتی۔ پارسا نے اپنے کانوں سے سونے کے بندے اتار کر سمیر کی جانب بڑھائے، جو پارسا کی ماں کی آخری نشانی تھی، لیکن سمیر انہیں ہاتھ مار کر پھینک چکا تھا۔ ان سے کچھ نہیں بننے والا، مجھے زیادہ پیسوں کی ضرورت ہے، سمیر نے دانت پیس کر کہا۔ پھر ایک خیال ذہن میں آنے پر روتی ہوئی پارسا کی جانب مڑا۔ تم کچھ بھی کر سکتی ہو نا میرے لیے؟ پارسا نے ہاں میں سر ہلایا تو سمیر ہلکا سا مسکرا دیا۔ پھر تم جاب کرو گی اور پیسے کما کر مجھے لا کر دو گی؟ پارسا نے حیرت سے سمیر کی جانب دیکھا۔ جاب؟ ہاں جاب، ایسا کام جس سے تم اچھے خاصے پیسے کما سکو۔ سمیر اتنا کہہ کر کچھ سوچنے لگا۔ لیکن میں جاب کیسے کر سکتی ہوں؟ پارسا نے بہتی آنکھوں کے ساتھ پوچھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کا شوہر اس سے کتنے امتحان لینے والا تھا۔ کیوں نہیں کر سکتی؟ انگلش آتی ہے نا تمہیں؟ پارسا نے آہستہ سے ہاں میں سر ہلایا۔ صرف پڑھنے اور سمجھنے کی حد تک، زیادہ بولنی نہیں آتی۔ سمیر نے ہاں میں سر ہلایا۔ یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں، وقت کے ساتھ ساتھ تم آسانی سے انگلش بولنے بھی لگو گی، لیکن تمہیں جاب کر کے میری اس مشکل کو دور کرنا ہوگا۔ پارسا اب حد سے زیادہ بے بس ہو چکی تھی، لیکن اس نے ٹھان لیا تھا کہ سمیر کی خوشی کے لیے کچھ بھی کر گزرے گی۔ لیکن میں کروں گی کیا؟ اس سوال پر سمیر کچھ دیر اس کے بارے میں سوچتا رہا۔ ویٹرس بن جانا تم، یہاں اس کام میں کافی ٹپ مل جاتی ہے، اور جاب دینے کے لیے بہت سے کسینو اور بازار ہیں یہاں۔ پارسا نے ہاں میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، جیسا آپ کہیں گے میں ویسا ہی کروں گی۔ سمیر نے مسکرا کر اس بے وقوف لڑکی کو دیکھا جسے وہ بہت آسانی سے اپنے فائدے کے لیے استعمال کر گیا تھا۔ تو تیار رہنا، میں اپنے ایک دوست سے بات کروں گا، وہ تمہیں جاب پر لگوا دے گا۔ سمیر نے کمرے کی جانب جاتے ہوئے پارسا کو حکم دیا۔ پارسا بس یہ سوچ رہی تھی کہ ایک انجان ملک میں وہ کیسے نوکری کرے گی، لیکن اس نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ سمیر کے دل میں جگہ بنانے کے لیے وہ ہر ممکن کوشش کرے گی۔ ڈیمن! صوفیہ کی آواز پر باغ میں موجود ڈیمن نے یہاں وہاں دیکھا، لیکن اسے صوفیہ کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ صوفیہ، کہاں ہو تم؟ ڈیمن نے اسے گھبرا کر پکارا۔ ڈیمن! ڈیمن پیچھے مڑا اور پریشانی سے صوفیہ کے وجود کو دیکھا جو خون سے لت پت زمین پر پڑا تھا۔ ڈیمن نے روتے ہوئے اس کی گردن پر اپنا ہاتھ رکھ کر بہتے ہوئے خون کو روکنا چاہا۔ ڈیمن، مجھے بچا لو، میں مرنا نہیں چاہتی، پلیز مجھے بچا لو۔ ڈیمن نے بے بسی سے روتے ہوئے اس کا نازک وجود خود میں بنچا تھا۔ کچھ نہیں ہونے دوں گا میں تمہیں صوفیہ، کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ ڈیمن نے اس کے ماتھے پر ہونٹ رکھتے ہوئے کہا اور پھر آسمان کی جانب دیکھنے لگا۔ خدایا، پلیز صوفیہ کو بچا لیں، میری بہن کو بچا لیں،
خداوند میری بہن کو بچا لیں۔ ڈیمن نے چیخ چیخ کر التجا کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو دیکھا، جہاں اب صوفیہ نہیں تھی، بس اس کا خون تھا، بے تحاشا خون، اور یہیں اس کا خواب ٹوٹا تھا۔ پسینے میں شرابور ڈیمن اٹھ کر بیٹھا اور صوفیہ کو پھر سے یاد کرتے ہوئے اپنے بال نوچنے لگا۔ اس کی کربناک چیخیں ساؤنڈ پروف کمرے میں گونج رہی تھیں۔ اچانک ہی ڈیمن نے پاس پڑی پسٹل پکڑی اور اپنی تھوڑی کے نیچے رکھ دی۔ آنکھیں میچ کر اس نے ٹریگر پر اپنی انگلی رکھی۔ وعدہ کرو ڈیمن، کچھ بھی ہو جائے تم کبھی بھی اپنی جان نہیں لو گے، کبھی بھی تم یہ گناہ نہیں کرو گے، مجھ سے وعدہ کرو۔ اپنی ماں کی بات یاد کر کے ڈیمن نے اس بندوق کو فرش پر پھینکا اور اپنے بال نوچتے ہوئے چیخ چیخ کر رونے لگا۔ 13 سال گزر چکے تھے اس واقعے کو، لیکن آج بھی وہ سب ڈیمن کی زندگی کو جہنم بنانے کے لیے کافی تھا۔ اچانک ہی ڈیمن اٹھا اور شرٹ پہن کر باہر آیا، جہاں اسے گاڑیوں کے پاس جاتا دیکھ کر ڈرائیور اور گارڈز سامنے ہوئے، لیکن ڈیمن نے گارڈز کو جانے کا اشارہ کر کے ڈرائیور سے چابی پکڑی اور کار کی جانب بڑھ گیا۔ کہاں جا رہے ہو ڈیمن؟ روزلی نے اسے اکیلے جاتے دیکھا تو بھاگ کر اس کی جانب آتے ہوئے کہنے لگی، تم سے مطلب؟ ڈیمن بے رخی سے کہتے ہوئے گاڑی میں بیٹھ گیا۔ تم اکیلے نہیں جا سکتے ڈیمن، قدم قدم پر تمہارے دشمن بیٹھے ہیں جو تمہیں کسی بھی وقت مار سکتے ہیں، میں ساتھ جاؤں گی تمہارے۔ روزلی نے گاڑی کی جانب بڑھتے ہوئے کہا، باڑ میں جاؤ۔ ڈیمن نے اتنا کہہ کر گاڑی سٹارٹ کی اور وہاں سے چلا گیا۔ روزلی مٹھیاں بھینچتی دوسری گاڑی کی جانب بڑھی تاکہ ڈیمن کے پیچھے جا سکے۔ رکو روزلی، لوکا نے اس کا بازو پکڑ کر اسے روکتے ہوئے کہا۔ پاگل ہو گئے ہو لوکا، وہ اکیلے کیسے جا سکتا ہے؟ اگر اسے کچھ ہو گیا تو؟ کچھ نہیں ہوگا، لاس ویگاس کا بادشاہ ہے وہ، اور بھلا بادشاہ کو اپنی ہی سلطنت میں کوئی کچھ کیسے کہہ سکتا ہے؟ تم فکر مت کرو، اس طرح اس کے پیچھے جاؤ گی تو وہ زیادہ غصے میں آ جائے گا۔ روزلی نے بے بسی سے اپنے ہاتھ کا مکہ بنا کر گاڑی کو مارا اور وہاں سے چلی گئی، کیونکہ وہ بھی جانتی تھی کہ لوکا صحیح کہہ رہا تھا۔ تم تیار ہو؟ سمیر کی آواز پر پارسا نے باتھ روم کے شیشے میں اپنے آپ پر آخری نگاہ ڈالی اور آنسو پونچھتے ہوئے باہر آ گئی۔ جی چلیں۔ پارسا کی ہلکی سی آواز پر موبائل دیکھتے سمیر نے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ یہ کیا پہنا ہے تم نے؟ سمیر نے اسے سر سے لے کر پاؤں تک دیکھتے ہوئے کہا۔ اس وقت وہ ایک نیلے رنگ کی شلوار قمیض میں ملبوس تھی، جبکہ چہرے کے گرد انتہائی نفاست سے دوپٹے کا حجاب بنا رکھا تھا۔ آپ نے کہا تھا کہ میں برقع پہن کر باہر مت نکلوں، اس لیے میں نے برقع نہیں پہنا۔ پارسا گھبرا کر اسے وضاحت دینے لگی، لیکن سمیر اب غصے سے اپنے دانت کچکا رہا تھا۔ میں نے یہ بھی نہیں کہا تھا کہ تھان کا تھان خود پر لپیٹ کے چل پڑو، ایسے کپڑوں میں تو تمہیں یہاں کبھی بھی نوکری نہیں ملنے والی۔ پارسا نے اپنا سر شرمندگی سے جھکا لیا، پلکیں بے ساختہ نم ہو گئی تھیں۔ لیکن میرے پاس سب کپڑے ایسے ہی ہیں۔ سمیر نے گہرا سانس لیا، پھر کچھ یاد آنے پر اپنے کمرے میں گیا۔ الماری میں سے جینز اور گھٹنوں سے بھی اوپر تک آتا سفید سلیو لیس فراک پکڑا جو اینا پچھلے ہفتے یہیں بھول گئی تھی۔ یہ پہن لو۔ سمیر نے وہ کپڑے پارسا کی طرف بڑھا کر کہا۔ پارسا نے جب انہیں کھول کر دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ میں یہ کیسے پہن سکتی ہوں؟ اس کے تو بازو ہی نہیں ہیں۔ پارسا نے انتہائی معصومیت سے کہا، لیکن سمیر کو اس کی معصومیت سے چڑ ہو رہی تھی۔ یو اسٹوپڈ گرل، دفع ہو جاؤ یہاں سے اور فوراً پہن کر آؤ اسے۔ سمیر اتنے غصے سے چلایا کہ پارسا اپنی جگہ پر اچھل پڑی اور جلدی سے واش روم میں جا کر وہ کپڑے پہن لیے، لیکن ان کپڑوں میں سے اپنے بازو اور کندھے جھلکتے دیکھ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ کیسا شوہر تھا سمیر، جسے اپنی بیوی کی حیا ہی عزیز نہیں تھی۔ کیا مغربی معاشرے میں رہنا ہمیں یہ سکھاتا ہے؟ پارسا نے اپنے دوپٹے کا حجاب بنا کر بازو کو کونی تک چھپا لیا اور باہر آئی۔ چلیں،
पारसा की आवाज़ पर जब समीर ने उसे देखा तो गुस्से से आगे बढ़ा और इसके सर से दुपट्टा खींचकर फर्श पर फेंक दिया। ये लपेटना ज़रूरी है? इंसान दिखाई देने में तकलीफ़ महसूस हो रही है तुम्हें, और चाहती हो कि अपने दोस्तों के सामने तुम्हें बीवी बताकर सारी ज़िंदगी के लिए शर्मिंदगी उठाऊं मैं। समीर के गुस्से से चिल्लाने पर पारसा सर झुकाकर आंसू बहाने लगी। समीर इसके पीछे आया और चोटी में बंधे लंबे बाल खोल दिए। अब बेहतर है, चलो, समीर इसका हाथ पकड़कर खींचते हुए बोला। पारसा ने अपना हाथ छुड़ाया और सर उठाकर बोली, नहीं, मैंने ऐसे बाहर नहीं जाऊंगी। आप मुझे मेरा दुपट्टा दें, इसके बगैर मैं कभी भी बाहर नहीं जाऊंगी। बकवास बंद करो अपनी और चलो, वरना घर से निकाल दूंगा तुम्हें। फिर सड़क पर भीख मांगोगी तो सारी अकल ठिकाने आ जाएगी। समीर ने इसे धमकी दी और अपने साथ ज़बरदस्ती खींचकर बिल्डिंग से बाहर लाया और वहां खड़ी टैक्सी की बैक सीट पर इसे पटक दिया। फ्रंट सीट पर बैठे समीर के दोस्त जॉर्ज ने दिलचस्पी से पारसा को देखा, जो कांपते हाथों से अपने आंसू साफ कर रही थी। थैंक्स जॉर्ज कि तुमने इसे जॉब दिलवाने में मेरी हेल्प की। मेरी कज़न को जॉब की काफ़ी ज़रूरत थी। मेंशन नॉट फ्रेंड, जॉर्ज ने मुस्कुरा कर कहा, लेकिन नज़रें मुसलसल पारसा के पाकीज़ा वजूद पर गड़ी हुई थीं। घंटे की ड्राइव के बाद वो लोग एक क्लब के बाहर रुके। समीर ने पारसा को बाजू से पकड़कर गाड़ी से बाहर निकाला। ये क्लब है। जॉर्ज के इशारा करने पर समीर ने हाँ में सर हिलाया। यहाँ की मैनेजर जोई से मेरी काफ़ी दोस्ती है, तो मेरे कहने पर तुम्हारी कज़न को जॉब मिल जाएगी। थैंक्स मैन, समीर ने मुस्कुरा कर कहा और पारसा को अपने साथ लेकर इस कसीनो में दाखिल हुआ। थोड़ी देर के बाद उन्हें मैनेजर के रूम में भेज दिया गया। हाय मामा जोई, जॉर्ज के मुस्कुरा कर कहने पर एक इंतहाई खुशगवार सी आवाज़ पारसा के कानों में पड़ी, लेकिन वो ये स्याह फाम औरत बहुत ही अजीब अंदाज और बहुत ही तेज़ी से इंग्लिश बोल रही थी, इसलिए पारसा को कुछ समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या कह रही थी। ये है वो लड़की जिसे वेट्रेस की जॉब चाहिए। जॉर्ज के बताने पर मामा जोई ने पारसा को सर से लेकर पैर तक देखा, फिर आगे बढ़कर अपने सांवले हाथ में इसका चेहरा पकड़कर ऊपर किया। खूबसूरत है। वैसे तो मैं सिर्फ एक्सपीरियंस वाली वेट्रेस को जॉब देती हूँ, लेकिन जॉर्ज की खातर इसे रख लूँगी। रहा काम तो वो मुझे सिखाना आता है। मामा जोई शायद समझ चुकी थी कि पारसा तेज़ी से बोली हुई इंग्लिश समझ नहीं पा रही है, इसलिए आहिस्ता आहिस्ता बोली, इसे डेली 8 घंटे काम करना होगा, जिनका इसे $100 मिलेगा। फिर ये इस पर है कि कैसे आदमियों को खुश करके ज़्यादा टिप वसूल करती है। मामा जोई ने मुस्कुरा कर कहा, लेकिन पारसा का दिल कर रहा था कि ज़मीन फटे और वो इसमें समा जाए। नाम क्या है इसका? बोल कुछ नहीं रही, गूंगी तो नहीं? मामा जोई ने आंखें बड़ी करके पूछा तो समीर ने पारसा के नाजुक बाजू पर अपनी पकड़ सख्त कर दी। नाम बताओ अपना। समीर आहिस्ता से उर्दू में गिराया। अगर किसी को पता लग जाता कि वो अमेरिका जैसे मुल्क में बीवी से ज़बरदस्ती कर रहा था तो इस वक्त जेल में होता। पारसा ने आहिस्ता से कहा। पार क्या? छोड़ो जो भी है, आज से ही काम शुरू कर सकती है ये। शाम के 6 बजे छुट्टी होगी इसे। जॉर्ज और समीर ने हाँ में सर हिलाया। समीर ने पारसा का बाजू छोड़ा और वहाँ से जाने लगा, लेकिन पारसा फ़ौरन इसके बाजू से चिपक गई और उसे नम आंखों से देखते हुए इनकार में सर हिलाया। मुझे यहाँ नहीं रहना। समीर प्लीज़ मुझे छोड़कर मत जाएं। समीर ने दांत कचका कर इसे देखा और सख्ती से बाजू छुड़वा लिया। बकवास बंद करो अपनी। कल रात बाबा से पैसे मांग लेती तो ये सब नहीं करना पड़ता। अब भुगतो, क्योंकि मुझे पैसों की अशद ज़रूरत है। समीर ने इतना कहा और जॉर्ज के साथ वहाँ से चला गया। बहुत से आंसू पारसा की आंखों से बह निकले। जोली जोली, मामा जोई की आवाज़ पर पारसा ने जल्दी से अपने आंसू साफ किए और इसकी जानिब मुड़ी। यस मामा जोई,
ایک سنہرے بالوں والی انتہائی خوبصورت لڑکی نے اندر آ کر کہا، اس کے لیے یونیفارم لے کر آؤ اور آج سارا دن یہ تمہارے ماتحت کام کرے گی تاکہ اسے پتہ لگ جائے کہ کیا کرنا ہے۔ جولی نے ہاں میں سر ہلایا اور وہاں سے چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ ایک یونیفارم لے کر آئی جسے اس نے پارسا کے ہاتھ میں پکڑایا۔ وہ یونیفارم دیکھ کر پارسا کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں کیونکہ وہ لباس ایسا تھا جو نہ ہی اس کی ٹانگوں کو ڈھانپتا اور نہ ہی اس کے بازوؤں اور پیٹ کو۔ میں یہ نہیں پہن سکتی، پارسا نے گھبراتے ہوئے انگلش میں کہا تو ماما زوئی اسے گھورنے لگی۔ کیوں، کیا مسئلہ ہے؟ کپڑے۔ پلیز میں یہ نہیں پہن سکتی۔ میں اسے پہنے بغیر ہر کام کر لوں گی، لیکن پلیز آپ مجھے یہ پہننے کا مت کہیں۔ ماما زوئی نے اس لڑکی کو آنکھیں چھوٹی کر کے دیکھا جو اب پتہ نہیں کون سا ڈرامہ کر رہی تھی۔ دیکھو لڑکی، یہ یہاں کا یونیفارم ہے جو ہر ویٹرس کو پہننا پڑتا ہے۔ اگر تمہیں نوکری چاہیے تو تمہیں یہ پہننا پڑے گا۔ پارسا کی پلکیں پھر سے نم ہو گئیں۔ اسے اپنا آپ اس قدر بے بس کبھی نہیں لگا تھا۔ پلیز آپ مجھے یہ کپڑے پہننے کا مت کہیں۔ آپ جو بھی کہیں گی میں کروں گی، لیکن میں یہ نہیں پہن سکتی۔ ماما زوئی نے پھر سے انتہائی تیز رفتار انگلش میں کچھ کہا اور پھر پارسا کی جانب مڑی۔ دیکھو لڑکی، تمہارے پاس دو راستے ہیں، ایک یہ کہ یہ یونیفارم پہن کر تیار ہو جاؤ، دوسرا کہ چپ چاپ اس دروازے سے نکل جاؤ کیونکہ تمہارے لیے میرے پاس کوئی جاب نہیں۔ پارسا نے بے بسی سے انہیں دیکھا۔ اس کا دل خوف سے کانپ رہا تھا کیونکہ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ نوکری گنوانے پر سمیر اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ پلیز آپ سمجھنے کی کوشش کریں، یونیفارم یا دروازہ؟ ماما زوئی نے آبرو اچکا کر سختی سے پوچھا۔ تو پارسا نے اپنا سر بے بسی سے جھکا لیا۔ ہاں، اسے اپنے شوہر کی خاطر نوکری کرنے کی ضرورت تھی، لیکن اس کے لیے وہ اپنی حیا کا سودا نہیں کرنے والی تھی۔ پارسا خاموشی سے باہر کے دروازے کی جانب چل دی۔ کسینو سے باہر آ کر اسے یاد آیا کہ وہ تو گھر کا پتہ بھی نہیں جانتی تھی، تو گھر کیسے جاتی؟ یہ سوچ کر پارسا مزید پریشان ہو گئی۔ اسے تو سمیر کا فون نمبر بھی نہیں پتہ تھا جو اسے کال کر کے یہاں بلا لیتی۔ اب پارسا کو بالکل سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ انجان ملک اور انجان شہر میں تنہا ہونے کا خوف اس پر حاوی ہو رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ 6 بجے چھٹی کے وقت سمیر نے اسے لینے آنا تھا تو وہ یہیں 6 بجے کا انتظار کر سکتی تھی۔ یہ سوچ کر پارسا وہیں ایک بینچ پر بیٹھ گئی۔ بھوک اور تھکان سے اس کا برا حال ہو رہا تھا کہ پوری رات سونے کی بجائے اس نے رو کر گزاری تھی اور اب صبح بھی سمیر نے اسے ناشتہ کرنے کا وقت ہی نہیں دیا تھا۔ پارسا نے تو کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا شوہر کے پاس آنے کے بعد اس کی زندگی ایسی ہوگی۔ یہ پارسا بھی نہیں جانتی تھی کہ وہ وہاں کتنی دیر بیٹھی رہی، لیکن جب اندھیرا چھانے لگا تو اس نے بے بسی سے سامنے بڑی اسکرین پر نظر آتے ٹائم کو دیکھا جہاں اب شام کے 7 بج رہے تھے۔ سمیر اسے لینے کیوں نہیں آیا تھا؟ کیا وہ بھول گیا تھا کہ پارسا یہاں اس کا انتظار کر رہی تھی؟ سردی کی شدت سے بچنے کے لیے پارسا نے اپنے بازو اپنے گرد لپیٹ لیے۔ ہے پریٹی گرل، ایک آدمی کی آواز پر پارسا سہم کر اٹھی۔ اپنے پیچھے کھڑے 4 آدمیوں کو دیکھا جو اسے غلیظ نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ ان کی نظروں سے لگ رہا تھا کہ وہ لوگ اس وقت نشے میں دھت ہیں۔ پارسا کا دل خوف سے حلق میں ہی اٹک گیا۔ وہ جلدی سے وہاں سے جانے لگی، لیکن وہ لوگ اب اس کے پیچھے آ رہے تھے۔ پارسا کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے یا ان سے کیسے بچے۔ وہ تو یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ اسے جانا کہاں تھا۔ اچانک اسے سامنے سے آتی ایک گاڑی کی لائٹس نظر آئیں تو بغیر کچھ سوچے سمجھے وہ گاڑی کے سامنے ہو گئی اور اپنا ہاتھ ہلا کر اس گاڑی کو روکنے لگی۔ من نے سارا دن ویگاس سے دور موجود پہاڑوں پر گزارا تھا جہاں وہ اکثر ہی تب جاتا تھا جب وہ دنیا سے دور ہونا چاہتا تھا۔
اور ابھی وہ واپس ہی جا رہا تھا جب اچانک ایک لڑکی اس کی گاڑی کے سامنے آئی اور ہاتھ ہلا کر اسے گاڑی روکنے کا اشارہ کرنے لگی۔ ڈیمن اس کی جرأت پر حیران ہوا کیونکہ اس شہر میں ہر کوئی جانتا تھا کہ وہ رولز رائز کس کی ہے۔ ڈیمن نے گاڑی روکی تو وہ لڑکی جلدی سے پیسنجر سائڈ کی جانب آئی اور گاڑی کا دروازہ کھینچ کر کھولنے کی کوشش کرنے لگی۔ ڈیمن کو لگا یا تو وہ لڑکی کوئی چور تھی یا شاید جسم فروش۔ خیر وہ ان میں سے جو بھی تھی، ڈیمن موریٹی سے بھیڑنا اس کی زندگی کی آخری غلطی ہونے والی تھی۔ ڈیمن نے بٹن دبا کر کار کا دروازہ کھول دیا تو وہ لڑکی جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گئی اور دروازہ بند کر کے سہمی نگاہوں سے کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ اس کا سانس بری طرح سے پھولا ہوا تھا اور اس کی نازک وجود کا روم روم کانپ رہا تھا۔ تھوڑی دیر تک کھڑکی سے باہر دیکھنے کے بعد وہ ڈیمن کی جانب مڑی اور اپنی نم سیاہ آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ شکریہ سر، بہت شکریہ۔ ڈیمن اس کی بات پر حیران ہوا۔ پھر وہ لڑکی گاڑی کا دروازہ پھر سے کھولنے کی کوشش کرنے لگی لیکن یہ ڈیمن کی اجازت کے بغیر ناممکن تھا۔ کون ہو تم؟ ڈیمن کی نظر اس کی کمر پر پھیلے لمبے بالوں پر پڑی جو اس کی کمر سے نیچے تک جا رہے تھے۔ وہ لڑکی فوراً مڑی اور اپنے ہاتھ مسلتے ہوئے آہستہ آہستہ انگلش میں بولی، مجھے اپنے گھر جانا ہے، کیا آپ مجھے میرے گھر چھوڑ دیں گے؟ اس کی آواز، اس کے ہر انداز میں بلا کی معصومیت تھی جو ڈیمن کو کھٹک رہی تھی۔ اب تو اسے یقین ہوا چلا تھا کہ یہ لڑکی کوئی چور تھی اور ڈیمن بھی دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ آگے کیا کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ کہاں ہے تمہارا گھر؟ ڈیمن کے پوچھنے پر اس لڑکی نے کچھ دیر کے لیے سوچا، پھر روتے ہوئے بولی، مجھے نہیں پتا۔ ڈیمن نے اپنی آنکھیں چھوٹی کر کے اسے گھورا۔ وہ حیران تھا کہ کوئی اس قدر معصومیت کا دکھاوا کیسے کر سکتا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ تمہیں اپنے گھر کا ہی نہیں پتا؟ وہ لڑکی اپنا سر جھکا کر کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئی، پھر آہستہ سے بولی، میں ابھی کچھ دن پہلے ہی یہاں آئی ہوں اور آج پہلی مرتبہ گھر سے نکلی تھی، اس لیے مجھے پتہ نہیں معلوم۔ ڈیمن اس کے لہجے اور اٹک اٹک کر انگلش بولنے کے انداز سے یہ تو سمجھ گیا تھا کہ وہ کسی اور ملک سے آئی ہے، لیکن ابھی بھی اس کی وہ معصومیت ڈیمن کو کھٹک رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں ارد گرد گھماتا ہوں۔ جب تم اپنا گھر یا گھر کا راستہ پہچان جاؤ تو مجھے بتا دینا۔ لڑکی نے فوراً ہاں میں سر ہلایا۔ ڈیمن نے گاڑی سٹارٹ کی اور وسیع سڑک پر چلانے لگا۔ تم گھر سے نکلی کیوں تھی؟ ڈیمن کے سوال پر کھڑکی سے باہر دیکھتی لڑکی نے مڑ کر اسے دیکھا۔ جاب کے لیے، مجھے پیسوں کی ضرورت ہے۔ ڈیمن نے ہاں میں سر ہلایا۔ زیادہ تر غیر ملکی یہاں پیسے کمانے ہی آتے تھے۔ کہاں گئی تھی تم جاب کے لیے؟ جگہ کا نام تو نہیں یاد، لیکن وہاں کی مالکن کا نام ماما زوئی تھا۔ ماما زوئی کا نام سن کر ڈیمن پہچان گیا تھا کہ وہ کس جگہ کی بات کر رہی تھی۔ تو جاب مل گئی تمہیں؟ لڑکی نے فوراً انکار میں سر ہلایا۔ کیوں؟ کیونکہ میں ان کا یونیفارم نہیں پہننا چاہتی تھی، لڑکی نے عام سے انداز میں کہا اور پھر سے کھڑکی کے باہر دیکھنے لگی۔ کیوں نہیں پہننا چاہتی تھی؟ ایک اور سوال ڈیمن کے ہونٹوں سے جدا ہوا۔ نہ جانے کیوں وہ اس عجیب سی لڑکی کو جاننے میں اتنی دلچسپی لے رہا تھا۔ کیونکہ اس سے میرا وجود واضح ہوتا اور میں ایسے کپڑے نہیں پہنتی۔ میں نے انہیں کہا ہے کہ وہ کپڑے پہنے بغیر بھی ہر کام کر لوں گی لیکن وہ مانے ہی نہیں۔ ڈیمن اس کی بات سن کر خاموش ہو گیا، پھر کچھ دیر بعد بولا، پتہ لگا تمہیں تمہارا گھر کہاں ہے؟ اس لڑکی نے مڑ کر انکار میں سر ہلایا۔ میرا گھر اتنی بڑی بڑی بلڈنگز میں نہیں ہے، ہماری بلڈنگ ذرا چھوٹی اور پرانی ہے۔ ڈیمن نے ہاں میں سر ہلایا اور گاڑی شہر کے چھوٹے علاقوں کی جانب موڑ دی۔ وہ لڑکی مسلسل خاموشی سے بیٹھی کھڑکی سے باہر دیکھتی جا رہی تھی اور ڈیمن کی نظریں نہ چاہتے ہوئے بھی اس پر اٹھ رہی تھیں۔ اچانک ہی لڑکی کے پیٹ سے ایک آواز نے اس کے بھوکے ہونے کی گواہی دی، جسے چھپانے کے لیے لڑکی نے اپنا ہاتھ پیٹ پر رکھ لیا۔ تمہیں بھوک لگی ہے؟ ڈیمن نے سنجیدگی سے پوچھا تو لڑکی انکار میں
में सर हिलाने लगी। नहीं, मुझे बस घर जाना है, मैं घर जाकर खाना खा लूँगी। डेमन ने गहरा सांस लिया और गाड़ी मैकडॉनल्ड्स की जानिब मोड़ दी। थोड़ी देर के बाद ही मैकडॉनल्ड्स से चिकन विंग्स और फ्राइज़ लेकर इसने लड़की के सामने किए। नहीं थैंक यू, मुझे नहीं चाहिए, मैं घर जाकर खा लूँगी। चुपचाप पकड़ लो, कोई ख़जाना नहीं दे रहा तुम्हें, बस खाना ही तो है। डेमन के गुस्से से कहने पर लड़की ने वो पैकेट पकड़ लिया और आहिस्ता आहिस्ता खाना खाने लगी। डेमन अब गाड़ी 3rd क्लास एरिया की जानिब ले जाने लगा। लड़की ने बमुश्किल थोड़ा सा ही खाया था और बाकी साइड पर रखकर खामोशी से सामने देखने लगी। डेमन की नज़र इसके होंठों पर पड़ी, जो मुसलसल हिल रहे थे, जैसे कि वो कुछ बोल रही हो। तुमने जो कहना है ऊंची कह सकती हो, अपने आप से ही सरगोशियाँ क्यों कर रही हो? डेमन की बात पर लड़की ने घबरा कर उसे देखा। मैं सरगोशी नहीं कर रही, दुआ मांग रही हूँ। डेमन ने अपनी आंखें छोटी करके उसे देखा। दुआ किस से और किस लिए? अल्लाह ताला से अपनी हिफाजत के लिए। इसकी बात पर एक तंजिया मुस्कान डेमन के लबों पर आई। तुम्हें क्या लगता है कि तुम पर कोई मुश्किल आई तो तुम्हारा खुदा तुम्हें बचा लेगा? इस लड़की ने फ़ौरन हाँ में सर हिला दिया। मुझे ऐसा लगता नहीं, मुझे पूरा यकीन है, इस लड़की ने पूरे एतमाद से कहा। इस वक्त तुम मेरे साथ बिल्कुल तन्हा हो, कुछ भी कर सकता हूँ तुम्हारे साथ, मार भी सकता हूँ तुम्हें, तो बोलो तुम्हारा खुदा कैसे बचाएगा तुम्हें? मन की बात पर इन खूबसूरत आंखों में खौफ उतरा था और इसने बेबसी से इस बंद गाड़ी को देखा जिसमें वो इस अनजान आदमी के साथ थी, लेकिन फिर कुछ सोचकर मुस्कुराते हुए इसकी जानिब मुड़ी। आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे? लड़की के इस एतमाद पर डेमन काफ़ी ज़्यादा हैरान हुआ। तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? क्योंकि आपको अल्लाह ताला ने मेरी हिफाजत के लिए भेजा है, इन बुरे लोगों से बचाने के लिए भेजा जो मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते थे, और जिसको अल्लाह ताला ने मेरी हिफाजत के लिए भेजा है वो कभी भी मुझे नुकसान पहुंचा ही नहीं सकता। इस लड़की की इस बात पर डेमन हद से ज़्यादा हैरान हुआ कि क्या किसी का खुदा पर यकीन इस कदर पुख्ता भी हो सकता है। अचानक ही सामने देखकर वो लड़की खुशी से उछल पड़ी। इस बिल्डिंग में है मेरा घर। डेमन ने अपनी गाड़ी इस बिल्डिंग के सामने जाकर रोक दी तो लड़की मुस्कुरा कर इसकी जानिब मुड़ी। आपका बहुत शुक्रिया सर, आप बहुत अच्छे इंसान हैं, इस लड़की ने नरमी से कहा और दरवाज़ा खोलने की कोशिश करने लगी। डेमन ने बटन दबाकर दरवाज़ा खोला तो वो लड़की बाहर निकलकर इस बिल्डिंग की जानिब चल पड़ी। सुनो, डेमन ने गाड़ी से निकलकर इसे पुकारा तो इसने पलटकर डेमन को देखा। कल उसी क्लब में वापस जाना, तुम्हें नौकरी मिल जाएगी। डेमन नहीं जानता था कि इसने इसे ये बात क्यों कही थी। मैं वो यूनिफॉर्म नहीं पहनूंगी, इस लड़की ने गोया हतमी फैसला सुनाया। तुम जो चाहे पहन सकती हो, कोई तुम्हें कुछ नहीं कहेगा और तुम्हें नौकरी भी मिल जाएगी। इस लड़की ने कुछ सोचकर हाँ में सर हिलाया और फिर हल्का सा मुस्कुरा दी। शुक्रिया सर, गुड बाय। डेमन इस मासूम मुस्कुराहट में खो सा गया। इसे नहीं लगता था कि इसने कभी कुछ इतना हसीन देखा था। बेला, सी यू, गुड बाय ब्यूटीफुल। इस लड़की के चेहरे पर हैरत आई। इसका क्या मतलब होता है? इस लड़की ने मासूमियत से पूछा। फिर कभी मिले तो बताऊंगा। लड़की ने मुस्कुरा कर हाँ में सर हिलाया और बिल्डिंग में दाखिल हो गई। इसके जाने के बाद डेमन को ख्याल आया कि इसने लड़की से इसका नाम तक नहीं पूछा, लेकिन इससे क्या फ़र्क पड़ता था, वो इसे अपनी मादरी ज़ुबान इटालियन में एक नाम दे चुका था। बेला मतलब खूबसूरत लड़की। पारसा अपने अपार्टमेंट के सामने आई तो वो लॉक था। ये देखकर वो मज़ीद परेशान हो गई। कहीं समीर इसे वहाँ ढूंढ तो नहीं रहा था। अगर वो इसे वहाँ ना मिली तो वो क्या करेगा, ये सोचकर पारसा परेशानी से वहाँ टहलने लगी। लेकिन थोड़ी देर के बाद ही समीर वहाँ पर आ गया। अरे तुम खुद ही वापस आ गई। सॉरी यार, काम में इतना मसरूफ़ था कि वक्त का पता ही नहीं चला। अब फ्रेश होकर तुम्हें ही लेने जाना था।
समीर ने खुशगवार अंदाज में कहा, जबकि पारसा इससे ये पूछना चाहती थी कि क्या इसकी इतनी अहमियत थी कि काम ख़त्म होने के 2 घंटे बाद तक वो इसे बेयारो मददगार छोड़ेगा। कैसा रहा तुम्हारा काम का पहला दिन? पारसा के घर में दाखिल होते ही समीर ने दरवाज़ा बंद करके पूछा। पारसा कुछ देर सोचती रही, फिर सच बोलने का फैसला किया। उन्होंने मुझे निकाल दिया, पारसा ने सर झुकाकर आहिस्ता से कहा। तो समीर हैरत से आंखें फाड़े इसे देखने लगा। क्यों? समीर ने गुस्से से इसके करीब आकर पूछा। क्योंकि मैं उनका यूनिफॉर्म नहीं पहन सकती थी। समीर वो आधा। शट अप यू स्टूपिड गर्ल, पता भी है ये जॉब कितनी ज़रूरी है। मुझे पहले ही पता था कि तुम कोई बेवकूफ़ी ही करोगी। समीर के दांत कचका कर कहने पर पारसा सर झुका कर अपनी तजलील पर आंसू बहाती रही, फिर ज़ब्त से अपने आंसू पोंछ कर सर उठाया। आप फिक्र मत करें, एक आदमी से लिफ्ट लेकर आई थी जिन्होंने कहा मैं वहाँ कल जाऊँगी तो मुझे नौकरी मिल जाएगी और मुझे अपनी हया का सौदा करने की भी ज़रूरत नहीं। पारसा इतना कहकर अपने बैग के पास चली गई। पहले तो समीर खामोश रहा, फिर इसे देखते हुए बोला, किससे लिफ्ट लेकर आई थी तुम? समीर ने इसे गहरी निगाहों से देखा। थे एक भले इंसान, पारसा ने संजीदगी से कहा और अपने कपड़े पकड़कर कमरे की जानिब चल दी। ठीक है, इसका मतलब तुम घर का रास्ता जानती हो तो कल छुट्टी होने पर खुद ही टाइम पर घर आ जाना, क्योंकि मुझे फ़ारग होते अक्सर रात के 9 बज जाते हैं। पारसा ने हाँ में सर हिलाया। अब वो मज़ीद समीर को कुछ कहकर तज़लील बर्दाश्त करना नहीं चाहती थी। और आज फिर बाबा ने तुमसे बात करनी है। प्लीज़ उन्हें अपनी जॉब के बारे में कुछ मत बताना। मेरी तो मजबूरी है तुमसे जॉब करवाना, वो फालतू में बात का बतंगड़ बना देंगे। पारसा ने बस खामोशी से इस बात में सर हिला दिया। चलो चेंज करके खाना बना लो यार, भूख लगी है काफ़ी। पारसा ने हाँ में सर हिलाया और वो कपड़े बदल कर किचन में खाना बनाने चली गई। वो शख्स जिसे वो अपने ख्वाबों का शहज़ादा समझती थी, अपनी बेरुखी से इसके दिल से उतरता जा रहा था। फिर भी वो इसको अच्छा लगने के लिए कुछ भी कर सकती थी, क्योंकि वो अपने मामू का मान नहीं तोड़ना चाहती थी। डेमन अपने कमरे के बड़े से बेड पर लेटा छत को देख रहा था। नींद रोज़ की तरह इसकी आंखों से कोसों दूर थी, लेकिन आज उसे कर्ब में मुब्तला करने के लिए सूफिया की लाश इसकी आंखों के सामने नहीं थी, बल्कि उसकी बैला थी, जो इसके दिल को वो सुकून दे रही थी जो उसे कभी नहीं मिला था। और यहाँ हमारे तीसरे एपिसोड का इख्तिताम होता है। और हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको नए नए जो नावल्स हैं वो सुनने को मिलते रहेंगे।